السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بات کرتے ہیں اہل بیت کی اہل بیت کی زبان سے. اہل سنت والجماعت کا جو موقف ہے وہ یہی ہے کہ جس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد اہل بیت ہے، ویسی ازواج بھی اہل بیت میں داخل ہے. اور قرآن اس پر دلالت بھی کرتا ہے کہ اہل میں زوجہ داخل ہوتی ہے، اولاد تو داخل ہوتی ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا علی حسنین کریمین ان کے لیے جو خاص انتظام کیا اس سے بھی ہم واقف ہیں، یہ اہل بیت کا حصہ ہیں. اور اسی طرح اہل بیت میں اور لوگ بھی شامل ہیں، وہ آج کی بحث نہیں ہے، بلکہ آج جو ہے ہم بات کریں گے کہ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سلام اللہ علیہا کے بارے میں کیا فرماتی ہے. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ میں نے چال ڈھال بول چال نشست و برخاست میں کسی کو فاطمۃ الزہرا سے بڑھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہ نہیں دیکھا. اس روایت کو امام ترمذی نے بھی روایت کیا ہے، امام ابی داؤد نے بھی روایت کیا ہے، اور مرقات میں بھی آتی ہے. اسی طرح مرقات میں ایک اور روایت آتی ہے، بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ میں نے فاطمہ کے بابا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سوا کسی کو فاطمہ سے زیادہ سچا نہیں دیکھا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سیدہ فاطمہ الزہرا کی پوری سیرت شہادت دیتی ہے کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہا سلام اللہ علیہا سراپا حیات ہیں. ایسا لگتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصف حیا پیکر زہرا میں مجسم ہو گیا تھا. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس بیٹی کو وہ عطا فرمایا کہ آپ سلام اللہ علیہ کی حیا کی لاج رکھی کہ شب کی تاریکی میں اپنے پاس بلایا. آخرت میں بھی آپ سلام اللہ علیہ کی حیا کی لاج رکھے گا. ابن حجر مکی السوائق میں فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اور ابن اسیر جزری اسد الغابہ پر میں اپنی سند متصل کے ساتھ مولا علی کرم اللہ وجہ سے یہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب قیامت قائم ہوگی تو عرش کے پردوں میں سے ایک پکارنے والا پکارے گا، قیامت میں جمع ہونے والوں اپنا سر جھکا لو یا اہل الجمعی، اے قیامت میں جمع ہونے والوں اپنا سر جھکا لو اور اپنی نگاہیں نیچی رکھو، یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی فاطمہ صراط سے گزر جائیں گی. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلوا على الحبيب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.